Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين چند جمعے پہلے تک عملی اصلاح کے طریقوں کے بارے میں میں نے چند خطبات دیے تھے جن میں یہ بھی ذکر ہوا تھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ کو کس طرح پیش فرمایا اور معرفت اور محبت الہی کے کیا طریق بتائے ہیں, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے آپ نے کس طرح رہنمائی فرمائی ہے. اسی طرح خدا تعالیٰ کا تازہ کلام اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے حق میں جو معجزات نشانات دکھائے ہیں وہ کس شان سے پورے ہوئے. یہ سب باتیں ایسی ہیں جن کا علم ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے کلام کی روشنی میں حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ یہ باتیں ہمارے ایمان اور ہمارے عمل میں ترقی کا باعث بنے. سو آج اس سلسلے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی تحریرات اور ارشادات کے کچھ نمونے میں پیش کروں گا جس میں معرفت الہی کے بارے میں آپ نے رہنمائی فرمائی. صرف اس زمن میں ہی آپ کی تحریرات پیش کی جائیں تو بیسیوں بلکہ اگر گہرائی میں جایا جائے تو سینکڑوں صفحات بھی اس بارے میں مل جاتے ہیں. تاہم جیسا کہ میں نے کہا کہ بطور نمونہ چند اقتباسات آج آپ کے سامنے رکھوں گا جو اس بارے میں ہماری رہنمائی کرتے ہیں کہ معرفت الہی کیا ہے. انبیاء اور اولیاء کا تو اس میں ایک مقام ہے ہی, ایک عام مسلمان کو بھی اس کا کیا معیار ہونا چاہیے. عموماً میں نے کوشش کی ہے ایسے حوالے لینے کی جو آسان ہوں, لیکن بعض حوالے مشکل بھی ہو سکتے ہیں سمجھنے یا ان کی زبان. بہرحال خدا تعالیٰ کے تک پہنچنے کے طریق کی رہنمائی کرتے ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انسان خدا تعالیٰ تک پہنچنے کے لیے دو چیزوں کا محتاج ہے. اول, بدی سے پرہیز کرنا. دوم, نیکی کے اعمال کو حاصل کرنا. اور محض بدی کو چھوڑنا
کوئی ہنر نہیں ہے بس اصل بات یہ ہے کہ جب سے انسان پیدا ہوا ہے یہ دونوں قوتیں اس کی فطرت کے اندر موجود ہیں ایک طرف تو جذبات نفسانی اس کو گناہ کی طرف مائل کرتے ہیں اور دوسری طرف محبت الہی کی آگ جو اس کی فطرت کے اندر مخفی ہے وہ اس گناہ کے خس و خشاک کو اس طرح پر جلا دیتی ہے جیسا کہ ظاہری آگ ظاہری خس و خشاک کو جلاتی ہے مگر اس روحانی آگ کا فروختہ ہونا جو گناہ کو جلاتی ہے یعنی اس کو بھڑکایا جانا جو گناہوں کو جلاتی ہے معرفت الہی پر موقوف ہے معرفت الہی ہوگی تو تب یہ جل سکتی ہے اسی پر یہ انحصار ہے اس کا کیونکہ ہر ایک چیز کی محبت اور عشق اس کی معرفت سے پیدا ہے وابستہ ہے جس چیز کے حسن اور خوبی کا تمہیں علم نہیں تم اس پر عاشق نہیں ہو سکتے پس خدائے عز و جل کی خوبی اور حسن و جمال کی معرفت اس کی محبت پیدا کرتی ہے اور محبت کی آگ سے گناہ جلتے ہیں مگر سنت اللہ اسی طرح پر جاری ہے کہ وہ معرفت عام لوگوں کو نبیوں کی معرفت ملتی ہے اور ان کی روشنی سے وہ روشنی حاصل کرتے ہیں اور جو کچھ ان کو دیا گیا وہ اس کی پیروی میں سب کچھ پا لیتے ہیں پھر آپ نے یہ بھی واضح فرمایا کہ میں نے تمام مذاہب کا گہرائی سے مطالعہ کیا ہے جائزہ لیا ہے اور اس کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اس وقت اسلام ہی ہے جو خدا تعالیٰ کی حقیقی معرفت ہر زمانے میں پیدا کر سکتا ہے کیونکہ یہی ایک ایسا مذہب ہے جس کی نبی بھی زندہ ہے جس کی تعلیم زندہ ہے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور پیروی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم پر اللہ تعالیٰ کا کلام بھی اتر سکتا ہے اور انوار الہی کے دروازے بھی کھل سکتے ہیں اور ان سے تم فیض پا سکتے ہیں پھر اس بات کی وضاحت فرماتے ہوئے کہ اسلام کی حقیقت اور معرفت الہی کا ایک تعلق ہے آپ فرماتے ہیں کہ علم اور معرفت کو خدا تعالیٰ نے حقیقت اسلامیہ کے حصول کا ذریعہ ٹھہرایا ہے اور اگرچہ حصول حقیقت اسلام کے وسائل اور بھی ہیں حصول حقیقت اسلام کے وسائل اور بھی ہیں جیسے صوم و صلاۃ ہے اور دعا اور تمام احکام الہی جو 600 سے بھی کچھ زیادہ ہیں لیکن علم عظمت و وحدانیت ذات اور معرفت شیون و صفات جلالی و جمالی حضرت باری عز و جل عز اسمہ وسیلت الوسائل اور سب کا موقوف علیہ ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی عظمت کا علم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا علم اللہ تعالیٰ کے نشانوں کی معرفت حاصل کرنا اللہ تعالیٰ کی صفات کی معرفت حاصل کرنا یہ سب اس بات پر ان کا انحصار ہے اور یہی یہ ذریعہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کو اس طرح جانا جائے جس طرح اس کا حق ہے پہچانے جانے کا کیونکہ جو شخص فرمایا کہ جو شخص غافل دل اور معرفت الہی سے بکولی بے نصیب ہے وہ کب توفیق پا سکتا ہے کہ صوم اور صلاۃ بجا لاوے یا دعا کرے یا اور خیرات کی طرف مشغول ہو ان سب اعمال صالحہ کا محرک تو معرفت ہی ہے اور یہ تمام دوسرے وسائل دراصل اسی کے پیدا کردہ اور اسی کے بنین و بنات ہیں یعنی کہ اس کے بچے ہیں اور ابتدا اس معرفت کی پرتو اس میں رحمانیت سے ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی معرفت کی جو ابتدا ہے وہ اس کے اسم یا اس کا صفت جو ہے رحمانیت کی اس سے ہے نہ کسی عمل سے نہ کسی دعا سے بلکہ بلا علت فیضان
سے صرف ایک محبت ہے, یعنی بغیر کسی علت فیضان کے, بغیر کسی فیض پانے کے سبب کے, صرف اللہ تعالیٰ کی عطا سے یہ ملتی ہے اور یہ رحمانیت ہے. فرمایا یہدی من یشاء ویضل من یشاء, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, مگر پھر یہ معرفت اعمال صالحہ اور حسن ایمان کے شمول سے زیادہ ہوتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ معرفت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمانیت سے ملتی ہے. لیکن اس کے بعد کیا ہو جب یہ معرفت مل جائے, اور اس میں آدمی کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اعمال صالحہ بجانے کی ضرورت ہے, اور ایمان میں اور خوبصورتی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. جب ایمان کی خوبصورتی ہوگی اور اعمال صالحہ ہوں گے تو پھر اس معرفت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے, یہاں تک شمول سے زیادہ ہوتی جاتی ہے, یہاں تک کہ آخر الہام اور کلام الہی کے رنگ میں نزول پکڑ کر تمام سہن سینہ کو اس نور سے منور کر دیتی ہے جس کا نام اسلام ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی معرفت گناہوں سے نجات, نیکیوں کی توفیق, اور دعا کے معیار کے بارے میں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اصل حقیقت یہ ہے کہ کوئی انسان نہ تو واقعی طور پر گناہ سے نجات پا سکتا ہے, اور نہ سچے طور پر خدا سے محبت کر سکتا ہے, اور نہ جیسا کہ حق ہے اس سے ڈر سکتا ہے, جب تک کہ اسی کے فضل اور کرم سے اس کی معرفت حاصل نہ ہو اور اس سے طاقت نہ ملے. اور یہ بات نہایت ہی ظاہر ہے کہ ہر ایک خوف اور محبت معرفت سے ہی حاصل ہوتی ہے. دنیا کی تمام چیزیں جن سے انسان دل لگاتا ہے اور ان سے محبت کرتا ہے یا ان سے ڈرتا ہے اور دور بھاگتا ہے, یہ سب حالات انسان کے دل کے اندر معرفت کے بعد ہی پیدا ہوتے ہیں. ہاں یہ سچ ہے کہ معرفت حاصل نہیں ہو سکتی جب تک خدا تعالیٰ کا فضل نہ ہو, اور نہ مفید ہو سکتی ہے جب تک خدا تعالیٰ کا فضل نہ ہو. اور فضل کے ذریعے سے معرفت آتی ہے, تب معرفت کے ذریعے سے حق بینی اور حق جوئی کا ایک دروازہ کھلتا ہے, یعنی سچائی پہ نظر بھی آتی ہے اور سچائی کی تلاش کی طرف اور دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں اس معرفت کے آنے سے. اور پھر بار بار دور فضل سے ہی وہ دروازہ کھلا رہتا ہے, یعنی دوبارہ دوبارہ کہ اللہ تعالیٰ کا فضل پھر آتا چلا جاتا ہے, اور اسی فضل کے آنے کی وجہ سے پھر یہ معرفت کا دروازہ کھلا رہتا ہے اور بند نہیں ہوتا. غرض معرفت فضل کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہے, اور پھر فضل کے ذریعے سے ہی باقی رہتی ہے. فضل معرفت کو نہایت مصفیٰ اور روشن کر دیتا ہے, اور حجابوں کو درمیان سے اٹھا دیتا ہے, اور نفس امارہ کے لیے گرد و غبار کو دور کر دیتا ہے, اور روح کو قوت اور زندگی بخشتا ہے, اور نفس امارہ کو امارگی کے زندہ سے نکالتا ہے, اور بد خواہشوں کی پلیدی سے پاک کرتا ہے, اور نفسانی جذبات کے تند سیلاب سے باہر لاتا ہے. تب انسان میں ایک تبدیلی پیدا ہوتی ہے, اور وہ بھی گندی زندگی سے تباً بیزار ہو جاتا ہے کہ بعد اس کے پہلی حرکت جو فضل کے ذریعے سے روح میں پیدا ہوتی ہے وہ دعا ہے. یہ خیال مت کرو کہ ہم ہر روز دعا کرتے ہیں اور تمام نماز دعا ہی ہے جو ہم پڑھتے ہیں, کیونکہ وہ دعا جو معرفت کے بعد اور فضل کے ذریعے سے پیدا ہوتی ہے وہ اور رنگ اور کیفیت رکھتی ہے. وہ فنا کرنے والی چیز ہے, وہ گداز کرنے والی آگ ہے, وہ رحمت کو کھینچنے والی ایک مقناطیسی کشش ہے, وہ موت ہے پر آخر کو زندہ کرتی ہے, وہ ایک تند سیل ہے پر آخر کو کشتی بن جاتی ہے, ایک تیز سیلاب ہے کشتی بن جاتی ہے. ہر ایک بگڑی ہوئی بات اس سے بن جاتی ہے, اور ہر ایک زہر آخر اس سے تریاک ہو جاتا ہے. یہ معرفت کا مقام ہے. پھر فرمایا کہ گناہ کی طرف کیوں انسان زیادہ گرتا ہے, نفس ہمارا کیوں دلوں پر قبضہ کرتا ہے. اس کی ذات میں فرماتے ہیں کہ گناہ پر دلیری کی وجہ بھی خدا کے خوف کا دلوں میں موجود نہ ہونا ہے. لیکن یہ خوف کیوں کر پیدا ہو,
اس کے لیے معرفت الہی کی ضرورت ہے. جس قدر خدا تعالیٰ کی معرفت زیادہ ہوگی اسی قدر خوف زیادہ ہوگا. ہر کے عارف ترست ترسان تر, یعنی جو زیادہ عرفان رکھتا ہے وہ اتنا ہی خوف رکھتا ہے, لرزاں ترساں رہتا ہے. فرمایا اس امر میں اصل معرفت ہے. یہ بات جو ہے اس میں اصل بنیادی چیز جو ہے وہ معرفت ہے, اور اس کا نتیجہ خوف ہے. اگر معرفت پیدا ہوگی, اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوگی, اللہ تعالیٰ کی حقیقت کا علم ہوگا, تو پھر ہی اس خوف بھی پیدا ہوگا. نتیجہ تن معرفت ایک ایسی شے ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے انسان ادنا کیڑوں سے بھی ڈرتا ہے. یعنی جن کیڑوں کے بارے میں انسان کو علم ہوتا ہے کہ ان کی حقیقت کیا ہے, تو ان سے بھی ڈرتا ہے. فرمایا جیسے پسو اور مچھر کی جب معرفت ہوتی ہے تو ہر ایک ان سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. بس کیا وجہ ہے کہ خدا جو قادر مطلق اور علیم اور بصیر ہے اور زمینوں اور آسمانوں کو مالک ہے, اس کے احکام کے برخلاف کرنے میں یہ اس قدر جرأت کرتا ہے. اگر سوچ کر دیکھو گے تو معلوم ہوگا کہ معرفت نہیں, اللہ تعالیٰ کا صحیح علم ہی نہیں ہے, اس لیے گناہوں کی طرف رغبت پیدا ہوتی ہے. بہت ہیں کہ زبان سے تو خدا تعالیٰ کا اقرار کرتے ہیں, لیکن اگر ٹٹول کر دیکھو تو معلوم ہوگا کہ ان کے اندر دہریت ہے. کیونکہ دنیا کے کاموں میں جب مصروف ہوتے ہیں تو خدا تعالیٰ کے قہر اور اس کی عظمت کو بالکل بھول جاتے ہیں. اسی لیے بہت ضروری ہے کہ تم لوگ دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے معرفت طلب کرو. بغیر اس کے یقین کامل ہرگز حاصل نہیں ہو سکتا. وہ اس وقت حاصل ہوگا جب یہ علم ہو کہ اللہ تعالیٰ سے قطع تعلق کرنے میں ایک موت ہے. گناہ سے بچنے کے لیے جہاں دعا کرو وہاں ساتھ ہی تدابیر کے سلسلے کو ہاتھ سے نہ چھوڑو, اور تمام محفلیں اور مجلسیں جن میں شامل ہونے سے گناہ کی تاریخ ہوتی ہے ان کو ترک کرو, اور ساتھ ہی دعا بھی کرتے رہو. اب ہماری مجلسیں آج کل تو اس دنیا میں کون سی ہیں جو گناہ کی طرف لے جاتی ہیں؟ کہیں ٹی وی ہے, کہیں انٹرنیٹ ہے, کہیں فیس بک ہیں. اب ایسی چیزیں ہیں جن کو دنیا والے بھی محسوس کرنے لگ گئے ہیں. پہلے بھی خبر آئی تھی گزشتہ دنوں میں کہ امریکہ میں ہی اس بات پر کہ فیس بک نے بہت بے چینیاں پیدا کر دی ہیں لوگوں میں. 600,000 سے زیادہ اکاؤنٹ انہوں نے وہاں بند کر دیے. بہرحال فرمایا کہ جہاں دعا کرو وہاں ساتھ ہی تدابیر کے سلسلے کو ہاتھ سے نہ چھوڑو, اور تمام محفلیں اور مجلسیں جن میں شامل ہونے سے گناہ کی تاریخ ہوتی ہے ان کو ترک کرو, اور ساتھ ہی دعا بھی کرتے رہو. اور خوب جان لو کہ ان آفات سے جو قضاء و قدر کی طرف سے انسان کے ساتھ پیدا ہوتی ہیں, جب تک خدا تعالیٰ کی مدد ساتھ نہ ہو ہرگز رہائی نہیں ہوتی. پھر اس بات کو مزید کھولتے ہوئے کہ گناہوں سے بچنا بغیر معرفت الہی کے ممکن نہیں ہے, آپ فرماتے ہیں کہ یقیناً یاد رکھو کہ گناہوں سے بچنے کی توفیق اس وقت مل سکتی ہے جب انسان پورے طور پر اللہ تعالیٰ پر ایمان لاوے. یہی بڑا مقصود انسانی زندگی کا ہے کہ گناہ کے پنجے سے نجات پا لے. دیکھو ایک سانپ جو خوشنما معلوم ہوتا ہے, بچہ تو اس کو ہاتھ میں پکڑنے کی خواہش کر سکتا ہے اور ہاتھ بھی ڈال سکتا ہے, لیکن ایک عقل مند جو جانتا ہے کہ سانپ کاٹ کھائے گا اور ہلاک کر دے گا, وہ کبھی جرأت نہیں کرے گا کہ اس کی طرف لپکے. بلکہ اگر معلوم ہو جاوے کہ کسی مکان میں سانپ ہے تو اس میں بھی داخل نہیں ہوگا. ایسا ہی زہر کو جو ہلاک کرنے والی چیز سمجھتا ہے تو اس کے کھانے پر وہ دلیر نہیں ہوگا. بس اسی طرح پر جب تک گناہ کو خطرناک زہر یقین نہ کر لے اس سے بچ نہیں سکتا. یہ یقین معرفت کے بدوں پیدا نہیں ہو سکتا. جب تک معرفت نہ ہو اس وقت تک یہ پیدا نہیں ہو سکتا یقین. پھر وہ کیا بات ہے کہ انسان کو یہ پتہ ہے, معرفت ہے, اس کا علم ہے کہ زہر بھی خطرناک ہے, سانپ بھی خطرناک ہے, تبھی چیز ان سے بچتا ہے. فرمایا کہ پھر وہ کیا بات ہے کہ انسان گناہوں پر اس قدر دلیر ہو جاتا ہے.
باوجود ہے کہ خود خدا وہ خدا تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے اور گناہ کو گناہ بھی سمجھتا ہے. اس کی وجہ وجود اس کے اور کوئی نہیں کہ وہ معرفت اور بصیرت نہیں رکھتا جو گناہ سوز فطرت پیدا کرتی ہے. اگر یہ بات پیدا نہیں ہوتی تو پھر اقرار کرنا پڑے گا کہ معاذ اللہ اسلام اپنی اصلی مقصد سے خالی ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ ایسا نہیں, یہ مقصد اسلام ہی کامل طور پر پورا کرتا ہے اور اس کا ایک ہی ذریعہ ہے مکالمات و مخاطبات الہیہ, کیونکہ اسی سے اللہ تعالیٰ کی ہستی پر کامل یقین پیدا ہوتا ہے اور اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ فی الحقیقت اللہ تعالیٰ گناہ سے بیزار ہے, وہ سزا دیتا ہے. گناہ ایک زہر ہے جو اول صغیرہ سے شروع ہوتا ہے اور پھر کبیرہ ہو جاتا ہے اور انجام کار کفر تک پہنچا دیتا ہے. پھر گناہوں سے رکنے کے لیے معرفت کی اہمیت کو ایک جگہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں بیان فرمایا, فرماتے ہیں کہ معرفت بھی ایک شے ہے جو کہ گناہ سے انسان کو روکتی, جیسے جو شخص سم الفار سانپ اور شیر کو ہلاک کرنے والا جانتا ہے تو ان کے نزدیک نہیں جاتا, یعنی ان چیزوں کو کے بارے میں علم ہے کہ یہ مار سکتے ہیں ہلاک کر سکتے ہیں انسان کو, اس لیے ان کے نزدیک نہیں جاتا. ایسے جب تم کو معرفت ہوگی تو تم گناہ کے نزدیک نہ پھٹکو گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ یقین بڑھاؤ اور دعا سے بڑھے گا, اور یقین بڑھاؤ اور وہ دعا سے بڑھے گا. اور نماز خود دعا ہے, نماز کو جس قدر سنوار کر ادا کرو گے اسی قدر گناہوں سے رہائی پاتے جاؤ گے. معرفت صرف قول سے حاصل نہیں ہو سکتی. بڑے بڑے حکیموں نے خدا کو اس لیے چھوڑ دیا کہ ان کی نظر مصنوعات پر رہی اور دعا کی طرف توجہ نہ کی, جیسا کہ ہم نے ابراہیم میں ذکر کیا ہے. اس بارے میں ابراہیم علیہ السلام نے کافی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے. فرماتے ہیں مصنوعات سے تو انسان کو ایک سانے کے وجود کی ضرورت ثابت ہوتی ہے کہ ایک فاعل ہونا چاہیے, لیکن یہ نہیں ثابت ہوتا کہ وہ ہے بھی. ہونا چاہیے اور شے ہے اور ہے اور شے ہے. اس ہے کا علم سوائے دعا کے نہیں حاصل ہوتا. اللہ تعالیٰ کی موجودگی کا علم دعا سے حاصل ہوتا ہے. عقل سے کام لینے والے ہے کے علم کو نہیں پا سکتے. اگر صرف عقل سے کام لینا ہے تو ہے ہونا چاہیے اور ہے کے فرق کو محسوس نہیں کر سکتے, ہے کے علم کو پا نہیں سکتے. اسی لیے ہے یہ, یعنی کہ ایک محاورہ ہے کہ خدا را بخدا دواں, کہ خدا کو خدا کے ذریعے ہی پہچانا جاتا ہے. خدا را بخدا تواں شناخت, کہ خدا کو خدا تعالیٰ کے ذریعے ہی پہچانا جاتا ہے. لا تدرکہ الابصار کے بھی یہی معنی ہیں کہ وہ صرف عقلوں کے ذریعے سے شناخت نہیں کیا جا سکتا, بلکہ خود جو ذریعے اس نے بتلائے ہیں ان سے ہی اپنے وجود کو شناخت کرواتا ہے. اور اس عمر کے لیے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم جیسی اور کوئی دعا نہیں ہے. پھر حقیقی توبہ کی وضاحت فرماتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ جو خدا کی تلاش میں استقلال سے لگتا ہے وہ اس کو پا لیتا ہے. نہ صرف پا لیتا ہے بلکہ میرا تو یہ ایمان ہے کہ وہ اس کو دیکھ لیتا ہے. عرضی علوم کی تحصیل میں کس قدر وقت اور روپیہ صرف کرنا پڑتا ہے. یہ علوم روحانی علوم کی تحصیل کے قواعد کو صاف طور پر بتا رہے ہیں. یعنی عام جو دنیا داری کی تعلیم ہے اس پہ محنت بھی لگاتے ہیں, روپیہ بھی لگاتے ہیں, تو یہی اصول روحانی علوم کی کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے. فرمایا کہ ہمارا مذہب جو روحانی علوم کے مبتدی کے لیے ہونا چاہیے یہ ہے کہ وہ پہلے خدا کی ہستی پھر اس کی صفات کی واقفیت پیدا کرے, ایسی واقفیت جو یقین کے درجہ تک پہنچ جاوے, تب اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کاملہ پر اس کو اطلاع مل جاوے گی اور اس کی روح اندر سے بول اٹھے گی کہ پورے اطمینان کے ساتھ اس نے خدا کو پا لیا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی ہستی پر ایسا ایمان پیدا ہو جاوے کہ وہ یقین کے درجے تک پہنچ جاوے اور انسان محسوس کر لے کہ اس نے گویا خدا کو دیکھ لیا ہے اور اس کی صفات سے واقفیت حاصل ہو جاوے, تو گناہ سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے اور طبیعت جو پہلے گناہ کی طرف جھکتی تھی اب ادھر سے ہٹتی اور نفرت کرتی ہے, اور یہی توبہ ہے.
پھر معرفت الہی کے حصول کے لیے اہدنا الصراط المستقیم کی مزید تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سورہ فاتحہ میں جو پانچ وقت فریضہ نماز میں پڑھی جاتی ہے یہی دعا سکھلائی گئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، تو کسی امتی کو اس نعمت کے حاصل ہونے سے کیوں انکار کیا جاتا ہے؟ کیا سورہ فاتحہ وہ نعمت جو خدا تعالیٰ سے مانگی گئی ہے، جو نبیوں کو دی گئی تھی، وہ درہم و دینار ہے؟ ظاہر ہے کہ انبیاء علیہ السلام کو مکالمہ اور مخاطبہ الہیہ کی نعمت ملی تھی، جس کے ذریعے سے ان کی معرفت حق الیقین کے مرتبے تک پہنچ گئی تھی، اور گفتار کی تجلی دیدار کے مقام کے قائم مقام ہو گئی تھی. یعنی یہ جو باتیں تھیں، جو تجلی اللہ تعالیٰ سے مکالمہ کی تجلی تھی، اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے قائم مقام ہو گئی تھی، اتنی زیادہ شدت سے اتنا زیادہ قربت پیدا ہو گئی اللہ تعالیٰ سے. فرمایا پس یہ جو دعا کی جاتی ہے کہ اے خداوند وہ راہ ہمیں دکھا جس سے ہم بھی اس نعمت کے وارث ہو جائیں، اس کے بجز اور کیا معنی ہیں کہ ہمیں بھی وہ شرف مکالمہ اور مخاطبہ بخش. بعض جاہل اس جگہ کہتے ہیں کہ اس دعا کے صرف یہ معنی ہیں کہ ہمارے ایمان قوی کر اور اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور وہ کام ہم سے کرا جس سے تو راضی ہو جائے، مگر یہ نادان نہیں جانتے کہ ایمان کا قوی ہونا یا اعمال صالحہ کا بجا لانا اور خدا تعالیٰ کی مرضی کے موافق قدم اٹھانا، یہ تمام باتیں معرفت کاملہ کا نتیجہ ہیں. جس دل کو خدا تعالیٰ کی معرفت میں سے کچھ حصہ نہیں ملا، وہ دل ایمان قوی اور اعمال صالحہ سے بھی بے نصیب ہے، اس کو وہ بھی نہیں مل سکتا. معرفت سے ہی خدا تعالیٰ کا خوف دل میں پیدا ہوتا ہے، اور معرفت سے ہی خدا تعالیٰ کی محبت دل میں جوش مارتی ہے. جیسا کہ دنیا میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ ہر ایک چیز کا خوف یا محبت معرفت سے ہی پیدا ہوتا ہے. اگر اندھیرے میں ایک شیر ببر تمہارے پاس کھڑا ہو اور تم کو اس کا علم نہ ہو کہ یہ شیر ببر ہے، بلکہ یہ خیال ہو کہ یہ ایک بکرا ہے، تو تمہیں کچھ بھی اس کا خوف نہیں ہوگا. اور جب ہی کہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ یہ تو شیر ببر ہے، تو تم بے حواس ہو کر اس جگہ سے بھاگ جاؤ گے. ایسا ہی اگر تم ایک ہیرے کو جو ایک جنگل میں پڑا ہوا ہے، جو کئی لاکھ روپیہ قیمت رکھتا ہے، محض ایک پتھر کا ٹکڑا سمجھو گے، تو اس کی تم کچھ بھی پرواہ نہیں کرو گے. لیکن اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ یہ اس شان اور عظمت کا ہیرا ہے، تب تو تم اس کی محبت میں دیوانے ہو جاؤ گے، اور جہاں تک تم سے ممکن ہوگا اس کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرو گے. بس معلوم ہوا کہ تمام محبت اور خوف معرفت پر موقوف ہے. انسان اس سوراخ میں ہاتھ نہیں ڈال سکتا جس کی نسبت اس کو معلوم ہو جائے کہ اس کے اندر ایک زہریلا سانپ ہے، اور نہ اس مکان کو چھوڑ سکتا ہے جس کی نسبت اس کو یقین ہو جائے کہ اس کے نیچے ایک بڑا بھاری خزانہ مدفون ہے. اب چونکہ تمام مدار خوف اور محبت کا معرفت پر ہے، اس لیے خدا تعالیٰ کی طرف بھی پورے طور پر اس وقت انسان جھک سکتا ہے جب کہ اس کی معرفت ہو. جب اللہ تعالیٰ کا صحیح معرفت ہوگی، تبھی اس کی محبت بھی دل میں پیدا ہوگی، تبھی اس کا خوف بھی دل میں پیدا ہوگا. فرمایا اول اس کے وجود کا پتہ لگے، اور پھر اس کی خوبیاں اور اس کی کامل قدرتیں ظاہر ہوں، اور اس قسم کی معرفت کب میسر آ سکتی ہے؟ بجز اس کے کہ کسی کو خدا تعالیٰ کا شرف مکالمہ اور مخاطبہ حاصل ہو، اور پھر اعلام الہی سے اس بات پر یقین آ جائے کہ وہ عالم الغیب ہے اور ایسا قادر ہے کہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. سو اصلی نعمت جس پر قوت ایمان اور اعمال صالحہ موقوف ہے، ایمان اور اعمال صالحہ کے جس پر انحصار ہے، خدا تعالیٰ کا مکالمہ اور مخاطبہ ہے، جس کے ذریعے سے اول اس کا پتہ لگتا ہے، اور پھر اس کی قدرتوں سے اطلاع ملتی ہے، اور پھر اس اطلاع کے موافق انسان ان قدرتوں کو بچشمے خود دیکھ لیتا ہے. یہی وہ نعمت ہے جو انبیاء علیہ السلام کو دی گئی تھی، اور پھر اس امت کو حکم ہوا کہ اس نعمت کو تم مجھ سے مانگو کہ میں تمہیں بھی دوں گا. بس جس کے دل میں یہ پیاس لگا دی گئی ہے کہ اس نعمت کو پاوے، بے شک اس کو وہ نعمت ملے گی. پھر نیکیوں کے بجائے لانے اور برائیوں سے روکنے کے لیے معرفت الہی کے حصول پر مزید
روشنی ڈالتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تمام سعادت مندیوں کا مدار خدا شناسی پر ہے، اور نفسانی جذبات اور شیطانی محرکات سے روکنے والی صرف ایک ہی چیز ہے جو خدا کی معرفت کاملہ کہلاتی ہے، جسے پتہ لگ جاتا ہے کہ خدا ہے، وہ بڑا قادر ہے، وہ ذو العذاب شدید ہے، یا یہی ایک نسخہ ہے جو انسان کی متمردانہ زندگی پر، سرکش زندگی پر ایک بھسم کرنے والی بجلی گراتا ہے، ایسی بجلی گراتا ہے جو اس کو جلا کے خاک کر دیتی۔ بس جب تک انسان آمنت باللہ ہے کی حدود سے نکل کر عرفت اللہ کی منزل پر قدم نہیں رکھتا، اللہ پر ایمان لانے کی حد سے نکل کر اس کی پہچان اور معرفت حاصل کرنے کی منزل پر قدم نہیں رکھتا، اس کا گناہوں سے بچنا محال ہے، بہت مشکل ہے کہ گناہوں سے بچا جائے۔ اور یہ بات کہ ہم خدا کی معرفت اور اس کی صفات پر یقین لانے سے گناہوں سے کیوں کر بچ سکتے ہیں، بچ جائیں گے، ایک ایسی صداقت ہے جس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے۔ ہمارا روزانہ تجربہ اس امر کی دلیل ہے کہ جس سے انسان ڈرتا ہے اس کے نزدیک نہیں جاتا۔ مثلا جب کہ یہ علم ہو کہ سانپ ڈس لیتا ہے اور اس کا ڈسا ہوا ہلاک ہو جاتا ہے، تو کون دانش مند ہے جو اس کے منہ میں اپنا ہاتھ دینا تو درکنار کبھی ایسے سوٹے کے نزدیک بھی جانا پسند کرے جس سے کوئی زہریلا سانپ مارا گیا ہو۔ اسے خیال ہوتا ہے کہ کہیں اس کے زہر کا اثر اس میں باقی نہ ہو، یعنی سوٹے میں بھی نہ لگا ہو زہر کا اثر۔ اگر کسی کو معلوم ہو جائے کہ فلاں جنگل میں شیر ہے تو ممکن نہیں کہ وہ اس میں سفر کر سکے یا کم از کم تنہا جا سکے۔ بچوں تک میں مادہ اور شعور موجود ہے کہ جس چیز کے خطرناک ہونے کا ان کو یقین دلایا گیا ہے وہ اس سے ڈرتے ہیں۔ بس جب تک انسان میں خدا کی معرفت اور گناہوں کے زہر ہونے کا یقین پیدا نہ ہو، کوئی اور طریقہ، کسی کی خودکشی ہو یا قربانی کا خون، نجات نہیں دے سکتا اور گناہ کی زندگی پر موت وارد نہیں کر سکتا۔ یقیناً یاد رکھو کہ گناہوں کا سیلاب اور نفسانی جذبات کا دریا بجز اس کے رک ہی نہیں سکتا کہ ایک چمکتا ہوا یقین اس کو حاصل ہو کہ خدا ہے اور اس کی تلوار ہے جو ہر ایک نافرمان پر بجلی کی طرح گرتی ہے۔ جب تک یہ پیدا نہ ہو گناہ سے بچ نہیں سکتا۔ اگر کوئی کہے کہ ہم خدا پر ایمان لاتے ہیں اور اس بات پر بھی ایمان لاتے ہیں کہ وہ نافرمانوں کو سزا دیتا ہے مگر گناہ ہم سے دور نہیں ہوتے، میں جواب میں یہی کہوں گا کہ یہ جھوٹ اور نفس کا مغالطہ ہے۔ سچے ایمان اور سچے یقین اور گناہ میں باہم عداوت ہے۔ جہاں سچی معرفت اور چمکتا ہوا یقین خدا پر ہو وہاں ممکن نہیں کہ گناہ رہے۔ پھر جگہ فرماتے ہیں کہ خدا شناسی کی طرف قدم جلد اٹھانا چاہیے۔ خدا تعالیٰ کا مزہ اسے آتا ہے جو اسے شناخت کرے، اور جو اس کی طرف صدق و وفا سے قدم نہیں اٹھاتا اس کی دعا کھلے طور پر قبول نہیں ہوتی، اور کوئی نہ کوئی حصہ تاریکی کا اسے لگا ہی رہتا ہے۔ اگر خدا تعالیٰ کی طرف ذرا سی حرکت کرو گے تو اس سے زیادہ تمہاری طرف حرکت کرے گا، لیکن اول تمہاری طرف سے حرکت کا ہونا ضروری ہے۔ یہ خام خیالی ہے کہ بلا حرکت کیے اس سے کسی قسم کی توقع رکھی جاوے۔ یہ سنت اللہ اسی طریق سے جاری ہے کہ ابتدا میں انسان سے ایک فعل صادر ہوتا ہے، پھر اس پر خدا تعالیٰ کا ایک فعل نتیجتاً ظاہر ہوتا ہے۔ اگر ایک شخص اپنے مکان کے کل دروازے بند کر دے گا تو یہ بند کرنا اس کا فعل ہوگا، خدا تعالیٰ کا فعل اس پر یہ ظاہر ہوگا کہ اس مکان میں اندھیرا ہو جاوے گا۔ لیکن انسان کو اس کوچے میں پڑھ کر صبر سے کام لینا چاہیے۔ بعض لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ہم نے سب نیکیاں کیں، نماز بھی پڑھی، روزے بھی رکھے، صدقہ خیرات بھی دیا، مجاہدہ بھی کیا، مگر ہمیں وصول کچھ نہیں ہوا۔ تو ایسے لوگ شقی ازلی ہوتے ہیں، وہ خدا تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان نہیں رکھتے، اور نہ انہوں نے سب اعمال خدا تعالیٰ کے لیے کیے ہوتے ہیں۔ اگر خدا تعالیٰ کے لیے کوئی فیل کیا جاوے تو یہ ممکن نہیں کہ وہ ضائع ہو اور خدا تعالیٰ اس کا اجر اسی زندگی میں نہ دے۔ اسی وجہ سے اکثر لوگ شکوک و شبہات میں رہتے ہیں اور ان کو خدا تعالیٰ کی ہستی کا کوئی پتہ نہیں لگتا کہ ہے بھی کہ نہیں۔ ایک پارچہ سلا ہوا ہو تو انسان جان لیتا ہے، کپڑا سلا ہوا ہو تو انسان جان لیتا ہے کہ اس کے سینے والا ضرور کوئی ہے، ایک گھڑی ہے وقت دیتی ہے۔ اگر جنگل میں بھی انسان ان کو مل جاوے تو وہ خیال کرے گا کہ اس کے بنانے والا ضرور ہے۔
بس اسی طرح خدا تعالیٰ کے افعال کو دیکھو کہ اس نے کس کس کی گھڑیاں بنا رکھی ہیں, کس کس قسم کی گھڑیاں بنا رکھی ہیں, اور کیسے کیسے عجائبات قدرت ہیں. ایک طرف تو اس کی ہستی کے عقلی دلائل ہیں, ایک طرف نشانات ہیں. وہ انسان کو منوا دیتے ہیں کہ ایک عظیم الشان قدرتوں والا خدا موجود ہے. وہ پہلے اپنے برگزیدہ پر اپنا ارادہ ظاہر فرماتا ہے, اور یہی بھاری شے ہے جو انبیاء لاتے ہیں اور جس کا نام پیشگوئی ہے. پھر آپ یہ فرماتے ہیں کہ مذہب کی جڑ خدا شناسی اور معرفت نعمائے الہی ہے, اور اس کی شاخیں اعمال صالحہ اور اس کے پھول اخلاق فاضلہ ہیں, اور اس کا پھل برکات روحانیہ اور نہایت لطیف محبت ہے جو رب اور اس کے بندے میں پیدا ہو جاتی ہے, اور اس پھل سے متمتع ہونا روحانی تقدس و پاکیزگی کا مثمر ہے. کمالیت محبت کمالیت معرفت سے پیدا ہوتی ہے, اور عشق الہی بقدر معرفت جوش مارتا ہے, اور جب محبت ذاتیہ پیدا ہو جاتی ہے تو وہی دن نئی پیدائش کا پہلا دن ہوتا ہے, اور وہی ساعت نئے عالم کی پہلی ساعت ہوتی ہے. پھر آپ فرماتے ہیں خدا ایک موتی ہے, اس کی معرفت کے بعد انسان دنیاوی اشیاء کو ایسی حقارت اور ذلت سے دیکھتا ہے کہ اس کے دیکھنے کے لیے بھی اسے طبیعت پر ایک جبر اور اکراہ کرنا پڑتا ہے. پس خدا تعالیٰ کی معرفت چاہو اور اس کی طرف ہی قدم اٹھاؤ کہ کامیابی اسی میں ہے. فرماتے ہیں میں سچ سچ کہتا ہوں کہ انسان کا تقویٰ, ایمان, عبادت, طہارت سب کچھ آسمان سے آتا ہے, اور یہ خدا تعالیٰ کے فضل پر موقوف ہے. وہ چاہے تو اس کو قائم رکھے اور چاہے تو دور کر دے. بس سچی معرفت اسی کا نام ہے کہ انسان اپنے نفس کو مصلوب اور لا شے محض سمجھے, اور آستانہ الوہیت پر گر کر انکسار اور عجز کے ساتھ خدا تعالیٰ کے فضل کو طلب کرے, اور اس نور معرفت کو مانگے جو جذبات نفس کو جلا دیتا ہے اور اندر ایک روشنی اور نیکیوں کے لیے قوت اور حرارت پیدا کرتا ہے. پھر اگر اس کے فضل سے اس کو حصہ مل جاوے اور کسی وقت کسی قسم کا بست اور شرع صدر حاصل ہو جاوے تو اس پر تکبر اور ناز نہ کرے, بلکہ اس کی فروتنی اور انکسار میں اور بھی ترقی ہو, کیونکہ جس قدر وہ اپنے آپ کو لا شے سمجھے گا اسی قدر کیفیات اور انوار خدا تعالیٰ سے اتریں گے جو اس کی اور روشنی اور قوت پہنچائیں گے. اگر انسان یہ عقیدہ رکھے گا تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کی اخلاقی حالت عمدہ ہو جائے گی. دنیا میں اپنے آپ کو کچھ سمجھنا بھی تکبر ہے, اور یہی حالت بنا دیتا ہے. پھر انسان کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ دوسرے پر لعنت کرتا ہے اور اسے حقیر سمجھتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میں سب باتیں بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے جو اس جماعت کو بنانا چاہا ہے اس سے یہی غرض رکھی ہے کہ وہ حقیقی معرفت جو دنیا میں گم ہو چکی ہے اور وہ حقیقی تقویٰ و طہارت جو اس زمانے میں پائی نہیں جاتی اسے دوبارہ قائم کرے. پھر مزید آپ اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اس وقت بھی چونکہ دنیا میں فسق و فجور بہت بڑھ گیا ہے اور خدا شناسی اور خدا رسی کی راہیں نظر نہیں آتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے کو قائم کیا ہے, اور محض اپنے فضل و کرم سے اس نے مجھ کو مبعوث کیا ہے تا میں ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ سے غافل اور بے خبر ہیں اس کی اطلاع دوں, اور نہ صرف اطلاع بلکہ صدق اور صبر اور وفاداری کے ساتھ اس طرف آئیں انہیں خدا تعالیٰ کو دکھلا دوں. جو اس طرف آئیں سچائی اور صبر اور وفاداری کے ساتھ وہ خدا تعالیٰ کو دیکھ بھی لیں آپ پر کو ماننے کے بعد. پھر فرمایا کہ اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے مجھے مخاطب کیا اور فرمایا انت منی و انا منک, یعنی تو مجھ سے ہے یا مجھ سے ظاہر کیا گیا اور میں تو اس سے. بس یہ وہ مقصد ہے جس کے لیے آپ مبعوث ہوئے تھے کہ خدا تعالیٰ کی ایسی معرفت ہمیں پیدا فرمائیں گویا ہم خدا تعالیٰ کو دیکھتے ہیں, اور اپنے ہر فعل کو خدا تعالیٰ کی محبت اور اس کے خوف کو سامنے رکھتے ہوئے بجا لائیں. ایسی معرفت الہی ہمیں پیدا ہو جائے جو ہمارے تمام گناہوں کو جلا دے, اور ہم آپ کی مقصد کو بعثت کے مقصد کو پورا کرنے والے بنیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی اور اس روح کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں جنازہ جو آنا تھا آ گیا.
یعنی نمازوں کے بعد ایک جنازہ بھی ادا ہوگا, حاضر جنازہ ہے, میں نیچے جا کے جنازہ ادا کروں گا, آپ یہیں مسجد میں رہیں گے, یہیں ادا کریں میرے پیچھے. مکرم عبدالسبحان منان دین صاحب کا جنازہ ہے, جو عبد المنان دین صاحب کے بیٹے تھے, 72 سال کی عمر میں وفات پا گئے ہیں کل, انا اللہ و انا الیہ راجعون. یہاں کے آنے والے ابتدائی لوگوں میں سے تھے جو یہاں آئے ہیں انگلستان میں, 1945 میں آئے تھے. جلسہ سلانہ میں 30 سال تک شعبہ امانت میں کافی خدمات دیتے رہے ہیں, پرانے لوگوں میں سے تھے. نصیر الدین صاحب کے یہ چچا زاد تھے. جیسا کہ میں نے کہا, نماز جنازہ جمعہ کے بعد ادا ہوگی. الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.